अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कुरान सबके समझ में नहीं आता। क्यों नहीं समझ में आता? सब लोग वही कुरान पढ़ते हैं, वही अल्फाज पढ़ते हैं, वही 6666 आयत पढ़ते हैं, बावजू पढ़ते हैं, मदारिस में इल्म हासिल करने के बाद पढ़ते हैं। फिर मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि कुरान सबके समझ में नहीं आता? इसका एक रीज़न है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कुरान के अंदर सूरह वाक़िया आयत नंबर 77, 78, 79। सूरह वाक़िया आयत नंबर 77, 78, 79। अल्लाह ताला फरमाता है इन्नहु लकुरान अल करीम, इन्नहु बेशक कुरान अल करीम, ल कुरान अल करीम, कुरान अल करीम नहीं, ल कुरान अल करीम। अभी मैंने बहुत से आलिमों से सुना है कि जब भी जिस चीज़ के सामने लाम लगता है तो उसमें बहुत सा इजाफा होता है। अभी जो चीज़ के बारे में कह रहा है अल्लाह ताला, लाम लगाने से उसमें मज़ीद तरह मतलब बहुत इजाफा ज़्यादा होता है। अभी इन्नहु ल कुरान अल करीम, बेशक ये कुरान बेहतरीन आप पर करम कर सकता है। फी किताब मकनून, फी किताब मकनून। जब भी अरबी के आयतों के अंदर फे आता है तो मुस्तकबिल का इशारा होता है। कभी भी फे आने से मुस्तकबिल का इशारा, आने वाली अगली चीज़ों का एक इशारा होता है। उसमें तमाम जो कुरान है वो इशारा है, वो 100% समझ में आए जैसा नहीं है, एक इशारा है। उस इशारे के तौर पर उस कुरान को समझना पड़ता है। फी किताब मकनून, मुस्तकबिल का इशारा है फे का। और जो किताब मकनून अल्लाह ताला कह रहा है, तो जिस वक्त ये आयत नाजिल हुई उस वक्त कुरान किताब की शक्ल में नहीं थी। फी किताब मकनून, इसका तर्जुमा आज के आलिम लोग करते हैं कि वो किताब जो पोशीदा है। अभी कुरान तो पोशीदा नहीं है, क्योंकि हमारे तुम्हारे सामने कुरान है, हर इंसान के घर में कुरान है, तो पोशीदा तो नहीं है कुरान। अब किताब के लिए अल्लाह ताला कह रहा है तो फी किताब मकनून, मतलब किताब पोशीदा है, कुरान पोशीदा है करके नहीं बोल रहा अल्लाह ताला। एक ऐसी किताब है जो छुपी हुई है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कह रहा है ये जो मुकम्मल कुरान 6666 आयत वाली जो कुरान है, ये कुरान तुम्हें बेहतर नफ़ा दे सकती है, तुम्हारे ऊपर करम कर सकती है। कब करम करती है? जब उसके अंदर चंद ऐसे ऐसे किताब, छोटे छोटे बुकलेट मौजूद है, मगर वो पोशीदा है। तो अल्लाह ताला ये बताने की कोशिश कर रहा है हमें कि एक मुकम्मल कुरान के अंदर चंद ऐसे छोटे छोटे किताबात हैं जो छोटे छोटे मजमून पर लिखी जाती है। अभी किताबात, बुकलेट जिसे बोलते हैं, ऐसे बुकलेट हैं उस किताब के अंदर। मुकम्मल कुरान के अंदर बुकलेट हैं, वो पोशीदा हैं। अगर उस बुकलेट तक आप पहुंचना चाहते हो तो पाक हो जाओ, अपने नफ्स को पाक कर लो। ला यमस्सहु,
इल्लल मुत्तहरीन। अगर उस किताब को आप छूना चाहते हो, पहुंचना चाहते हो, जो पोशीदा किताबें हैं इसके अंदर, तो अपने नफ्स को पाक करने पड़ेगा। जब तक तुम नफ्स को पाक नहीं करते तब तक तुम्हारे समझ में वो बुकलेट समझ में नहीं आएगी। अभी ये अल्लाह ताला का कहना है। अभी ऐसे बुकलेट क्या है इसमें बहुत सारे बुकलेट हैं जिसे हुरूफ मुकत्तियात कहा जाता है, जिसका खुलासा कोई आलिम नहीं कर सकता, कोई हाफिज नहीं कर सकता, किसी को भी इजाज़त नहीं है। अगर इजाज़त नहीं है, अगर किसी के समझ में ये हुरूफ मुकत्तियात नहीं आते तो फिर कुरान में लिखा क्यों गया? तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुकम्मल दीन मैं आप तक पहुंचा चुका हूं। अब आपकी जिम्मेदारी है कि क़यामत तक आने वाले उम्मत तक ये किताब को पहुंचाना, ये मुकम्मल दीन को पहुंचाना। अभी दीन को पहुंचाने की कोशिश है। 5 वक्त की नमाज, अजान दावत है, कामयाबी का रास्ता नमाज है। लेकिन कुरान ऐसा क्यों कह रहा है कि चंद किताबात हैं वो बहुत ज़रूरी हैं समझने के लिए। अगर उस किताब तक आप पहुंचना चाहते हो तो पाक हो जाओ। अभी देखो, किताब कहते हैं बुक को। बुक किसे कहते हैं? उसमें कुछ ना कुछ लिखा हुआ रहता है, तहरीर, इसमें तहरीरें मौजूद रहते हैं। तो जिसके अंदर तहरीरें हैं, अल्लाह बोल रहा है कि मैं ये जो 6666 की आयतों की जो किताब नाजिल किया हूँ मेरे महबूब पर, उसके अंदर चंद खास लोगों के लिए खास छोटे छोटे किताबात हैं। अगर उस किताबात तक आप पहुंचना चाहते हो तो अपने नफ्स को पाक करो। वो किताब अल्फाजों के ज़रिए से नहीं पढ़ सकते, उसको सीना बा सीना, ला यमस्सहु, मस करना पड़ता है उसको, तब वो चीज़ें समझ में आती हैं। अभी मस कौन करेगा? हम तो बचपन से कायदा पढ़ रहे हैं और मस्जिद के अंदर, अभी तक हमें कोई मस नहीं किया। फिर मस कौन करता है? सीना बा सीना इल्म कौन देता है हमें? सही तरीके से हमें कौन कुरान से सुनाता है? तो अहले बैत है। क्योंकि सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 6225, उसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं भी ज़ाहिरी हालत में मिसाल इंसान बनकर इस दुनिया में आया हूँ, तो करीब है कि अल्लाह का पैगाम फरिश्ता लेकर आए और मैं उसको कबूल कर लूँ। तो हर नबी इस दुनिया से जाने के बाद उनकी कौम गुमराह हो गई, तो आपको गुमराह होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं जाते जाते आपके दरमियान 2 चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ। अगर वो 2 चीज़ आप मजबूती से पकड़ लोगे तो आपकी गुमराह होने के चांसेस 100% कम है, मतलब आप गुमराह नहीं होंगे। पहला वो है जो अल्लाह की किताब है, जिसे कुरान कहा जाता है। इसके अंदर हिदायत है और नूर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार फरमाया कि इस किताब के अंदर हिदायत है। किताब हिदायत है नहीं, किताब के अंदर हिदायत है, आपको हिदायत हासिल करनी पड़ेगी। फिर दूसरी चीज़ वो है जो मेरे अहले बैत हैं। अहले बैत कौन है? अहले बैत वो हैं जिनके ऊपर सदका हराम है। वो कौन है जिनके ऊपर सदका हराम है? वो हज़रत अली और उनका ख़ानदान है,
تا قیامت تک آنے والی علی علیہ السلام کے خاندان ہے جسے اہل بیت کہا جاتا ہے. جب تک قرآن اس دنیا میں رہے گی اہل بیت بھی اس دنیا میں رہے گی. وہ صرف اہل بیت ہی آپ کو صحیح ڈھنگ سے صحیح طریقے سے قرآن سکھا سکتی. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے جس میں علی کا نام لکھا ہے. حدیث کے اندر 6225 حدیث کا نمبر ہے, صحیح مسلم کی حدیث. ابھی اس حروف مقطعات کو سمجھانے والا ایک مرشد کامل ہے جو فاطمہ کے اولاد ہوگا, جو حضرت علی کی آل ہوگا, جو اولاد غوث ہوگا, آل رسول ہوگا. ان کے بغیر قرآن کو سمجھنا مشکل ہے. قرآن کے الفاظ سمجھ سکتے ہیں, قرآن کے حروف سمجھ سکتے ہیں, قرآن 1000 مرتبہ ہدیہ کر سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں, لیکن اگر سمجھنا ہے تو صرف علی ہی سمجھا سکتا ہے. اور علی کا خاندان قیامت تک آنے والا خاندان. اگر اس خاندان میں سے کوئی آپ کا کامل مرشد آپ کو چن لیا تو سمجھ لو وہ جو کتاب مکنون ہے اس کا علم آپ کو مل جائے گا. جب اس کتاب کا خاص کتابوں کا علم آپ کو ہو جائے گا تو اس کے اندر ہدایت چھپی ہے, آپ کو ہدایت بھی مل جائے گی اور آپ کے اندر نور بھی آئے گا. بغیر قرآن کے سمجھے 1000 بار بھی اگر آپ قرآن مکمل پڑھ لو تو اسے ثواب ملے گا بے شک, لیکن عرفان نہیں ملے گا میرے بھائی. اس کے لیے پہلی فرصت میں آپ مرشد کامل کی پیروی کرو. انشاءاللہ اگر اللہ چاہا تو اس مرشد کے ذریعے سے ہدایت بھی مل جائے گی. یہ کہنے والی, سنانے والی, مذاق کرنے والی باتیں نہیں ہیں میرے بھائیوں. اسے بہترین طریقے سے سمجھانے والا بھی چاہیے, اور سمجھنے والے کے پاس خاص کر کے چاہیے کہ میں سمجھنا ہے میرے کو قرآن کو. وہ ادھر ادھر کے باتیں دماغ میں نہ ڈالو, مرشد کے ہو جاؤ. مکمل طور پر مرشد آپ کو قرآن سکھائے گا, سنائے گا, ترجمہ کرے گا, آپ کے اندر علم آ جائے گا. اس کے بعد اگر اللہ چاہا تو آپ کو ہدایت ملے گی. تو دیکھو انسان تو بن گئے ہم لوگ. ابھی انسانوں میں چند کافر ہیں, چند منافق ہیں, چند مومن ہیں, اور بہت کم لوگ محسن ہیں. ابھی یہ کافر کون ہے؟ کافر وہ ہیں جس نے کلمے کا انکار کیا. مسلمان کون ہے؟ جس نے کلمے کو پڑھا. مومن کون ہے؟ جس نے زبان سے اس کلمے کا اقرار کیا اور دل سے تصدیق کیا, وہ مومن ہے. اب یہ محسن کون ہے؟ جب دل سے تصدیق کرنے کے بعد ذکر و اذکار کے ذریعے سے جس نے اللہ کے نور کو اپنے سینے میں پا لیا, اس نور کے ذریعے سے اللہ رب العزت کا دیدار کیا, وہ ہے محسن. بہت بڑا درجہ ہے میرے بھائیو محسن کا. اللہ کی جو زیارت کرتا ہے اسے محسن کہتے ہیں. اس کا بہت بڑا درجہ ہے. ابھی دیکھو پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا کہ بہت سے لوگ قرآن پڑھ کر گمراہ ہو گئے, بہت سے لوگ قرآن پڑھ کر ہدایت پائے. گمراہ ہو گئے جو وہ ہو گئے جو فاسق ہے. ابھی فاسق کون ہے میں آپ کو بتایا, منافق کون ہے وہ بھی پچھلی ویڈیو میں بتایا. ابھی محسن اس ویڈیو میں بتا رہا ہوں. اب آپ کہیں گے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سوا کسی کو اللہ دکھتا نہیں. تو اللہ تعالیٰ ایک صورت میں فرماتا ہے قرآن میں
کہ میں تو تمہارے نفسوں میں موجود ہوں، تم کیوں نہیں دیکھتے؟ اب کیوں نہیں دیکھتے یہ سوال ہو گیا. اللہ سوال کر رہا ہے ہم سے، تم کیوں نہیں دیکھتے؟ میں تمہارے نفسوں میں موجود ہوں. کیوں نہیں دیکھتے مطلب دکھتا ہے، وہ دکھانے والا چاہیے. جب دکھانے والا مل جائے گا میرے بھائیوں تو بہترین طریقے سے ہمیں نظر آئے گا. جب تک دکھانے والا نہیں ہے بہت مشکل ہے. اس لیے اگر ہمارے سینے میں نور نہیں ہے، ہمارا دل اور ذہن صاف نہیں ہے، ہمارا نفس پاک نہیں ہوا، تو اگر ہم نماز بھی پڑھتے ہیں تو ہمارے لیے بربادی ہے، ہلاکت ہے. یہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے. ارائیت الذی یکذب بالدین، کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں میرے آخرت کے اوپر بھروسہ نہیں ہے. فذلک الذی یدعو الیتیم، ان کی نشانی یہ ہے جن کو میری آخرت کے اوپر بھروسہ نہیں. کبھی ان کے گھر میں کھانا وغیرہ پکا تو کوئی یتیم بچہ آیا گھر پہ تو اس کو دھکا دے دیں گے، جا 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 بعد میں دیکھیں گے، جا. ان کی پہلی نشانی. دوسری نشانی کیا ہے؟ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، کبھی کسی فقیر کو گھر میں لا کر کھانا تو کھلائیں گے نہیں، اگر کھلاتے ہیں تو اپنے بچوں کو ترغیب نہیں دیتے کہ بیٹا ایسا فقیر کو بلانا اور گھر میں پکا کر ان کو کھانا کھلانا. ایسا رشتہ داروں میں اور اپنے اولاد کو ترغیب نہیں دیتے. اگر ایسے لوگ نماز پڑھیں گے مصلی پہ کھڑے ہو کر، اللہ کہتا ہے یہ نمازی نہیں ہے، یہ صرف مصلی ہے. فویل للمصلین، بڑی ہلاکت ہے، بڑی بربادی ہے، بڑے خسارے میں ہیں وہ لوگ جو مصلی پہ کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں. کیوں؟ الذین هم عن صلاتهم ساہون. عن صلاۃ، ان کو پتہ ہی نہیں کہ نماز کیا ہے، نماز کے بارے میں نہیں جانتے. صرف اٹھک بیٹھک کرنا، سجدے کرنا، رکوع کرنا، قیام کرنا، اسی کو نماز سمجھ رہے ہیں. لیکن حقیقت میں یہ نماز کی ادائیگی ہے، نماز نہیں ہے. نماز کب مکمل ہوتی ہے؟ جب یتیم کے سر پر آپ ہاتھ پھیرو گے، اسے سہارا دو گے، کسی فقیر کو لا کر گھر میں کھانا کھلاؤ گے، تب جا کر کچھ بات بنتی ہے میرے بھائی. اس کے بعد اللہ کہتا ہے اگر وہ نہیں کیے، آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ بولتا ہے الذین ھم یراؤن، یہ لوگ دکھاوا کرتے ہیں، لوگوں کو دکھانے کے لیے عبادت کر رہے ہیں، نماز پڑھنے کا ڈھونگ کر رہے ہیں، میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، تو اس کی کوئی ہلاکت کے سوا کچھ نہیں. تو اس کے لیے میرے بھائی، بڑے بڑے لوگ بڑی بڑی تقریر کرتے ہیں، لیکن میرا کام تقریر کرنا نہیں ہے. میرا کام صفائی کے ساتھ قرآن کے آیت یا حدیثوں کے ساتھ آپ کو دین کے عقائد سمجھانا ہے کہ کیا کرنے سے ہماری عبادت مکمل ہوگی، کیا کرنے سے ہمارے قبر کے تینوں سوال صحیح ہوں گے، اور کیا کرنے سے اللہ اور اللہ کے رسول خوش ہوں گے. میرے بھائیوں، ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے، انشاءاللہ اور پھر کچھ الگ موضوع لے کر آؤں گا انشاءاللہ اگلی بار. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے میرے بھائیوں. جو کچھ بھی میں قرآن اور حدیث کی دلیل دیا ہوں، آپ گھر جا کر یا ادھر ہی بیٹھے بیٹھے، یا تو آپ مسجد میں ہیں تو قرآن کاڑھو، سورہ واقعہ آیت نمبر 77، 78، 79 جو میں بیان کیا اس کے بارے میں پڑھو اور سنو. اور دوسری بات، میں نے حدیث بیان کی، صحیح مسلم کی حدیث نمبر 6225، اس کو ایک بار پڑھو. انشاءاللہ پڑھنے کے بعد اگر آپ کو یقین آ جائے تو یہ ویڈیو دوسروں تک پہنچاؤ، شیئر کرو. اگر پسند آ جائے تو لائک کرو انشاءاللہ. وآخر دعوانا والحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.